औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरफान रही व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैर व आफियत से होंगे और दुआ करता हूं आप सब खैर व आफियत से रहें। आज दिन है सोमवार का 26 रजबुल मुरज्जब है, 28 फरवरी 2022 है। रात जो आएगी, दिन गुजरने वाला, असर का टाइम हो चुका है, तकरीबन असर की नमाज मैंने पढ़ ली है, 4:45 का टाइम हो रहा है। जो रात आएगी 27 रजबुल मुरज्जब की रात है, तो इस पे थोड़ा सा मैंने व्लॉग बनाना है। वो व्लॉग मैं शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान है, रहम करने वाला है, करम फरमाने वाला है और सत्तारुल अयूब है। साथ ही मैं साहिब मिराज नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पे दरूद पाक पढ़ूंगा, आप सब भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। दरूद पाक पढ़ने के बाद मैं तज़किरा करूंगा। आज है 27 रजबुल मुरज्जब की रात जो आएगी, आज ही होगी इंशाअल्लाह। इस रात को आपके हमारे नबी, सबसे आला हमारे नबी, मोहसिन इंसानियत आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस ने अर्श बरी पे बुलाया था, फर्श बरी से अर्श बरी पे बुलाया था। आप नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुर्राक सवारी पे तशरीफ़ फरमा के अर्श बरी पे गए थे। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने आपके लिए 70 हजाबात हटा दिए थे और अल्लाह तबारक व तआला हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से हम कलाम हुए थे, राज व नियाज की बातें हुई थी, तोहफ़े ताइफ भी मिले थे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हमारे प्यारे नबी को, हम गुनाहगार उम्मतियों को लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इनामात दिए थे, तोहफ़े दिए थे, जिसमें से सबसे बेहतरीन तोहफ़ा था 5 वक्त की नमाज। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिराज पाक पे तशरीफ़ ले गए थे। आप नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस ने तकरीबन 7 आसमानों की सैर फरमाई थी। 7 आसमान पे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए थे। इतने खुश नसीब हमारे नबी, 7 आसमानों की सैर भी फरमाई, उम्मतों के लिए तोहफ़ा भी लाए। नबी करीम ने पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात फरमाई, दूसरे आसमान पर जनाब हज़रत यहया अलैहिस्सलाम और तीसरे आसमान पर हज़रत यहया अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात फरमाई। ये मिराज का सफ़र है जो हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस ने फरमाया था। तीसरे आसमान पे जनाब हज़रत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात फरमाई। चौथे आसमान पर जनाब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात फरमाई। 5वें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात फरमाई। 6ठे आसमान पर हज़रत मूसा अला नबीना की ज़ात अक़दस से मुलाकात फरमाई और 7वें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस से मुलाकात फरमाई। और मेरे प्यारे बहन भाइयों, 27 रजबुल मुरज्जब की रात है। इस रात को इबादत भी करनी चाहिए। हाफिज़ इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हमें हज़रत अनस से हदीस पहुंची है कि रजब में एक रात जिसमें अमल करने के 100 बरस की नेकियां लिखी जाती हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। ये 27 रजब की शब है। इसमें 12 रकात दो करके अदा करें, फिर आखिर में सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर 100 मरतबा पढ़े, फिर इस्तग़फ़ार पढ़े 100 मरतबा, फिर दुरूद शरीफ पढ़े 100 मरतबा, पढ़कर अपने अमूर की दुआ मांगे और सुबह को रोज़ा रखें तो अल्लाह ताला इसकी तमाम दुआएं कबूल फरमाता है। दूसरी रिवायत में है कि अल्लाह तबारक व ताला 60 साल के गुनाह माफ़ फरमा देता है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह।
کیا ہی بات ہے۔ معراج کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے امتیوں کو بھی، اپنے بندوں کو بھی نوازتا ہے، اپنے پیارے نبی کے امتیوں کو بھی نوازتا ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، 27 رجب المرجب کی رات آج ہوگی، تو آپ سب لوگ عبادت بھی کیجئے گا، اور کل صبح جو دن آئے گا روزہ بھی رکھیے گا۔ آپ کو میں نے بتا دیا ہے کہ آپ ان رکعتوں میں جو آپ کو آخری 10 صورتیں آتی ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل سے لے کے والناس تک، آخری 10 صورتیں ہر مسلمان کو ویسے یاد بھی ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بہن بھائیو، آج بڑی فضیلت والی رات ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرش سے عرش پہ تشریف لے گئے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب نبی، ہمارے آقا و مولا نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شرف بخشا، اپنے پاس عرش پہ بلایا۔ جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ اللہ پاک سے ہم کلام ہوتے تھے۔ جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا باری تعالیٰ، آپ کا میں دیدار کرنا چاہتا ہوں، مجھے اپنا دیدار کرائیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے پیارے نبی، میں آپ کو میرے نور کی ایک تجلی دکھاتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اپنے نور کی تجلی کوہ طور پہاڑ پہ بھیجی تھی، تو وہ تجلی بھی جو ہے نا ماشاءاللہ سبحان اللہ، اس کے کیا کہنے ہیں، وہ بھی جو ہے نا حضرت علماء کرام فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دیکھیں نہیں ہوئی، کیونکہ بہت ہی زیادہ روشنی تھی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ بھی پیارے محبوب ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی بہت انعامات سے نوازا ہے۔ عصا مبارک دیا تھا، جو فرعون نے جادوگر بلائے تھے، اپنے عصے کو جب جناب موسیٰ علیہ السلام نے پھینکا تھا، وہ سانپ بن گیا تھا، چھوٹے چھوٹے سارے سانپوں کو کھا لیا تھا۔ خیر، اور ہمارے پیارے نبی، آخری نبی، خاتم النبیین، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرش بری پہ بلایا، اور 70 حجابات بھی ہٹائے، اور ملاقات ہوئی، باتیں ہوئیں۔ تو سب سے پہلے ہمارے نبی نے یہی کہا ہوگا، یا اللہ پاک، باقی باتیں بعد میں ہوں گی، سب سے پہلے میرے گناہ گار امتوں کی بات ہو جائے۔ امتوں کے لیے بھی ماشاءاللہ سبحان اللہ بڑے بڑے تحفے ملے اس معراج کی رات کو۔ اور جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسے بھی مقام پہ پہنچے، دیکھا کچھ عورتیں اپنے بالوں سے الٹی لٹکی ہوئی تھی، تو جناب حضرت جبرائیل امین سے پوچھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس نے، جبرائیل امین، ان عورتوں سے کیا گناہ سر زرد ہوا ہے؟ جبرائیل امین نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ عورتیں دنیا میں اپنے بال نہیں ڈھانپتی تھی، بے پردگی کرتی تھیں، ان کو یہ سزا مل رہی ہے۔ تو میں اپنی ان ماؤں بہنوں کو کہنا چاہوں گا کہ میری وہ ماں بہنیں جو بازاروں میں جاتی ہیں، مارکیٹوں میں جاتی ہیں، سکول اور کالجوں میں بچے جاتے ہیں، 70% میں نے دیکھے اپنی گناہ گار آنکھوں سے سر پہ دوپٹہ نہیں ہوتا، کبھی کبھار بازار میں بھی جانا ہوتا، اس میں سے بھی 70% عورتیں جو ہوتی ہیں ان کے سر پہ دوپٹہ ہی نہیں ہوتا۔ ان ماؤں بہنوں بیٹیوں سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، پردے کا اہتمام کیا کریں، اپنے سر کے بالوں کو ڈھانپا کریں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ایک نئے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اس دعا کے ساتھ آپ سب بہن بھائیوں سے اجازت چاہتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہسپتالوں میں، گھروں میں، جہاں کہیں بھی بیمار ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ میرے بھی بھائی بڑے بیمار، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی صحت و تندرستی والی زندگی دے۔ اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جن کا روزگار نہیں ہے، جن کے رشتے نہیں ہو رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے بھی اسباب پیدا فرمائے۔ اور جو میرے پاکستانی بہن بھائی پاکستان میں رہ کے مزدوری کر، اللہ تعالیٰ مجھ سمیت سب کو سلامت رکھے۔ جو میرے پاکستانی بہن بھائی یوکرین میں پھنسے ہوئے، ان کی بھی سلامتی ہو، جو اور بیرون ممالک میں سب کی خیریت ہو، کی پریشانیاں دور ہو۔ اللہ پاک عالم اسلام کی خیر فرمائے، میرے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے، آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔